ہر روز جی ہم سڑکوں پر نکلنے لگے ہیں, جی ہم ابھی پبلک میں آ رہے ہیں, ہم جی گورنمنٹ گرا دیں گے. یہ آپ کسی اور کو بلیک میل کریں, یہ سن لیں, میں اپنے گھر میں رہتا ہوں, میں اس گھر کا خود خرچہ ادا کرتا ہوں, یہ کیمپ آفس نہیں ہے. مجھے کوئی بلیک میل کرنے کی کوشش کرے نا کہ میری گورنمنٹ چاہ رہی ہے, یہ تو بڑی چھوٹی چیز ہے گورنمنٹ جانے کی. میری جان بھی چلی جائے نا, میں نے ان چوروں اور ڈاکوؤں کو نہیں چھوڑنا. یہ میرا اپنی قوم سے وعدہ ہے, یہ میں اللہ سے اللہ کو کہہ کے آیا تھا کہ میں نے کہا اللہ مجھے ایک موقع دے دے, ایک موقع دے. جو انہوں نے میرے ملک کے ساتھ کیا ہے میں نے ان کو کسی صورت نہیں چھوڑنا. جتنا مرضی شور مچائے اسمبلیوں میں, یہ اسمبلیوں مجھے گالیاں برا بھلا کہہ رہے ہیں جس طرح کہ مجھے فرق پڑ جائے گا, میں وہ ہوں جو 1,00,000 لوگوں کے اسٹیڈیم میں جاتا تھا مخالف گراؤنڈ کے اندر اور سارے مجھے برا بھلا کہہ رہے ہوتے تھے. میں مجھے ان کے تھوڑے سے لوگوں سے کوئی زندگی میں فرق نہیں پڑتا. لیکن میرا جو مرضی آپ نے کرنا کرے, میں آج آپ سب کو بتا رہا ہوں, ایک ایک کو میں نے جس جس نے اس ملک کو نقصان پہنچایا, انشاءاللہ میں آپ کو نہیں چھوڑوں گا, کیونکہ مجھے پتہ ہے میرے لوگوں کے اوپر کیا گزر رہی ہے.